ان الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل ان زللت فانما اضل على نفسي وان اهتديت فبما يوحى الي من ربي انه سميع قريب ولو ترى اذ فزعوا فلا فوت واخذوا من مكان قريب وقالوا آمنا به وأنى لهم التناوش من مكان بعيد وقد كفروا به من قبل ويقذفون بالغيب من مكان بعيد وحيل بينهم وبين ما يشتهون كما فعل بأشيائهم من قبل إنهم كانوا في شك مريب حضرات محترم، گزشتہ آیات میں اللہ رب العزت اپنے پاک پیغمبر کو صلی اللہ علیہ وسلم چار چیزوں کا حکم دیا کہ ان کفار کو یہ بتاؤ کہ ہدایت انسان کی اپنی سوچ کا نام نہیں ہے بلکہ ہدایت اللہ کی طرف سے ہے۔ سیدنا آدم علیہ السلام سے لے کر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک اللہ کا یہی قانون اور اصول ہے کہ فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدًى فَمَنِ اتَّبَعَ هُدَايَ فَلَا يَضِلُّ وَلَا يَشْقَى۔ ہدایت میری طرف سے آئے گی، جو اللہ کی طرف سے آئی ہوئی ہدایت کو قبول کرے گا وہ گمراہ نہیں ہوگا، ولا یشقا اور نہ ہی وہ بدبخت ہوگا۔ تو ہمارے مفاد، ہمارے معاملات یہ ہے کہ ہم اللہ کی طرف سے آئی ہوئی ہدایت کو قبول کریں۔ لیکن یہ ہمیشہ سے، وہ چاہے ملحد ہے، کافر ہے، منافق ہے یا گناہگار، خود آپ کسی چیز پہ نہیں ہوتا لیکن اہل حق کو گمراہ کہتا ہے۔ اور یہاں بھی اہل حق تو بہت چھوٹی چیز ہیں، یعنی انبیاء تک کو ان لوگوں نے گمراہ کہا، نعوذ باللہ من ذالک۔ اللہ رب العزت فرماتے ہیں قل، اے میرے پاک پیغمبر، یہ آپ کو گمراہ کہتے ہیں، انہیں فرما دیجئے ان زللت فانما اضل علی نفسی، اگر میں بہکا ہوا ہوں، اگر میں رستے سے ہٹا ہوا ہوں تو اس کا وبال مجھ پہ پڑے گا۔ اور یہ ایک حقیقت ہے، جس طرح ہمارے ہاں ایک محاورہ ہے، جو کرتا ہے وہ برتا ہے، جو اچھا کرتا ہے وہ اچھا بھرتا ہے، جو برا کرتا ہے وہ برا بھرے گا۔ یہ اللہ کا قانون اور فطرت ہے، یہ کبھی نہیں ہو سکتا کہ ایک انسان برا کرے اور اس کا بدلہ اسے اچھا مل جائے، یہ نہیں ہو سکتا۔ اسی طرح جو گمراہی میں مبتلا ہوتا ہے وہ گمراہی کا وبال خود بھگتتا ہے۔ تو کہا کل انہیں یہ بات فرما دیجئے، ان زللت، اگر میں رستے سے بھٹکا ہوا ہوں تو انما اضل علی نفسی، پھر اس گمراہی کا، اس بھٹکے ہوئے معاملے کا وبال مجھے پہ پڑے گا۔ وان اهتدیت، لیکن اگر میں ہدایت پہ ہوں تو فبما یوحا الی ربی، تو ہدایت وہی ہے جو میرے رب کی طرف سے مجھ پہ وحی کی گئی ہے، اور یقیناً جو اللہ کی طرف سے وحی کی گئی ہے وہی ہدایت ہے، وہی حق ہے۔ اللہ اسی حق کو قبول کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ انہو سمیع قریب، بے شک اللہ رب العزت سننے والے بھی ہیں اور بہت قریب ہیں۔
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب فتح مکہ کے لیے نکلے تو جن لوگوں نے مدینہ منورہ اور مکہ مکرمہ کا رستہ دیکھا ہوا ہے انہیں علم ہوگا یہ گھاٹیاں اوپر نیچے اس طرح سڑکیں چلتی ہیں. اب سڑکیں بھی بنی ہوئی ہیں تو اسی طرح ہے, اس وقت تو یہ کچے رستے تھے. تو اسلام کا حکم یہ ہے کہ جب اونچائی پہ چڑھو تو اللہ اکبر کہو, اللہ اکبر. جب اترائی پہ ہو تو سبحان اللہ کہو. تو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین جب چڑھائی کی طرف جاتے تو زور سے کہتے لا الہ الا اللہ واللہ اکبر. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جسے سناتے ہو وہ بہرا نہیں ہے, وہ کوئی دور نہیں ہے, وہ تو تمہارے قریب ہے, وہ تو تمہارے سینوں کے اندر جو سوچ آتی ہے اسے بھی جانتا ہے. اس طرح نعرے مار مار کے نہ کہو. تو اللہ رب العزت کے مطابق انہ سمیع قریب, وہ سن بھی رہا ہے اور قریب بھی ہے, یعنی اس کا علم اتنا کامل ہے کہ شاید ہم دونوں اب قریب بیٹھے ہوئے ایک دوسرے کی بات اتنی اچھی طریقے سے نہ سن سکیں جتنی ہماری رب سن لیتا ہے. آپ دیکھیں کبھی کہ اللہ کا گھر ہے, سب لوگ بیٹھے ہوئے, ہر بندہ ہاتھ اٹھاتا ہے اللہ سے دعائیں مانگتا ہے, کوئی نہیں بھی اٹھاتا تو اللہ سے دعائیں مانگ رہا ہے, حالانکہ اس کے صرف ہونٹ ہل رہے ہیں, اس کی آواز نہیں آ رہی, اللہ ہر کی دعا سن بھی رہا ہے, اسے قبول بھی کر رہا ہے, وہ اتنا قریب ہے. انہ سمیع قریب, اللہ سن بھی رہا ہے اور قریب بھی ہے. پھر فرمایا ولو ترا, اب اس کا جواب ہے ان کی جو بھی بکواسات تھی جو نبی کریم کے متعلق, اہل حق کے متعلق, ان کا جواب دینے کے بعد اللہ کہتے ہیں ولو ترا, اے نبی کبھی آپ دیکھیں, از فزیو, جب ان پہ گھبراہٹ طاری ہوگی. کب گھبراہٹ طاری ہوگی؟ موت کے وقت, قبر میں جاتے ہوئے, حشر میں. انہیں پھر کہیں بھی سکون نہیں ملے گا. موت کا وقت آئے گا تو آنے والا فرشتہ بڑی ہی بے عزتی کے ساتھ بلائے گا, ایہا الروح الخبیث کنت فی جسد خبیث اخرجی الی ربی, اے خبیث روح جس جسم میں تو تھی وہ بھی بڑا ہی خبیث تھا, اب نکل, تیرے رب نے بلایا ہے. نبی کریم نے فرمایا اس کی روح اس طرح تڑپے گی, کبھی سر کی طرف کبھی پاؤں کی طرف, لیکن بھاگ نہیں سکے گی. یہی بات اللہ فرما رہے ہیں, پھر جب قبر میں جائے گا اسے اٹھا کے بٹھایا جائے گا, اس سے سوال ہوں گے من رب, تیرا رب کون ہے, جب ساری زندگی رب کی بات ہی نہیں مانی تو بدکے گا, ہاں ہاں لا ادری, مجھے نہیں پتا میرا رب کون ہے, میرا نبی کون ہے, مجھے کچھ نہیں پتا. جب قیامت کا دن ہوگا ان کے لیے فذلک یومئذ یوم عسیر, ان کے لیے وہ دن بڑے ہی سخت ہوں گے. اے اللہ اس سے پہلے پہلے ہمیں ایمان نصیب فرما دے, ہماری زندگی سے کفر ختم کر دے. تو کہا ولو ترا اذ فزعوا فلا فوت واخذوا من مکان قریب, نہیں کہیں بھی بھاگ سکیں گے, پکڑ لیے جائیں گے مقام قریب سے. یہ مون مقام قریب سے مراد یہ جہاں بھی ہو گے, اینما تکونوا یدرککم الموت, جہاں بھی چلے جاؤ, ولو کنتم فی بروج مشیدہ, چونا گچھ قلعے بنا کے اس کے اندر چلے جاؤ, شیشے کے گھر بنا کے اندر چلے جاؤ, جب موت کا وقت آئے گا کہیں بھاگ نہیں سکو گے. ولو کنتم فی بروج مشیدہ, اللہ رب العزت ایسے وقت میں ہمیں امن نصیب فرمائے. لیکن جو شخص کفر کی زندگی بسر کرتا ہے, زلالت اور گمراہی میں زندگی بسر کرتا ہے, اس کے ساتھ یہ معاملے ہوں گے. ولو ترا اذ فزعوا فلا فوت واخذوا من مکان قریب, اس وقت پھر اسے احساس ہوگا, وقالوا آمنا بھی, یہ کہے گا میں ایمان لے آتا ہوں. لیکن اللہ رب العزت فرماتے ہیں وَأَنَّا لَهُمُ التَّنَاوُشُ مِن مَكَانٍ بَعِيدٍ,
یہ ایمان کو تو بہت دور دنیا میں چھوڑ آیا، اب جہاں پہنچا یوم لا ينفع الظالمین معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار، اس دن ایسے ظالموں پہ کی معذرت کو قبول نہیں کیا جائے گا، انہیں ان پہ لعنت ڈال کے برے گھر میں داخل کر دیا جائے گا، یعنی جہنم میں داخل کر دیا جائے گا. اللہ ہم سب پہ رحم فرمانا. تو کہا ولو ترا اذ فزعوا فلا فوت واخذوا من مقام قریب وقالوا آمنا به، یہ کہیں گے ہم ایمان لاتے ہیں اس پہ. وانا لهم التناوش من مقام بعید، اللہ فرماتے ہیں یہ ایمان کے معاملے کو تو بہت دور چھوڑ آئے ہیں. وقد كفروا به من قبل، کیا اس سے پہلے وہ ہمیشہ ہر بات پہ کفر نہیں کرتے تھے، ہر بات کا مذاق نہیں اڑاتے تھے؟ وقد كفروا به من قبل ويقذفون بالغيب من مكان بعيد، اللہ رب العزت فرماتے ہیں ويقذفون بالغيب من مكان بعيد. اللہ اکبر، یا اللہ ہم سب پر رحم فرمانا. کہا یہ بہت دور کے مقام پہ اپنی زندگی میں ان دیکھی جگہ پہ تیر پھینکتے تھے، یعنی کوئی دلیل نہیں، کوئی معاملہ نہیں. جس طرح ایک اندھا بندہ فائرنگ کرتا ہے نا، اسے پتہ ہی نہیں میں نے کہاں کرنی ہے، اس طرح ان کے باتیں ہوتی تھی. دلیل کوئی نہیں، بس اعتراض ساری زندگی کرتے رہے. تو اللہ فرماتے ہیں یہ بہت دور کے مقام پہ انسان کھڑا ہو کے بے تکا نشانے بازی کرتا رہے، اسے پتہ ہی نہیں کہ میرا ٹارگٹ کیا ہے، یہ اسی طرح کرتے رہے. اور آج جو ملحد لوگ ہیں، بے دین، دہریے، وہ بھی ہمیشہ اسی طرح، کوئی دلیل نہیں اعتراض پر اعتراض. جو مشرک ہیں، اہل توحید پہ اعتراض، اور جو کافر ہیں وہ مسلمانوں پہ اعتراض. اور ہمیں ڈراوا کیا، ہمیں تانا کیا کہ ہمارے پاس مال اور بیٹے بڑے ہیں، ہمارے پاس ٹیکنالوجی بہت ہے. اور بعض مسلمان بھی اس بات پہ بڑا متاثر ہوتے ہیں کہ یہ ٹیکنالوجی، مال و دولت تو سارا کچھ ان کے پاس ہے، اگر اللہ ان پہ ناراض ہوتا تو یہ کیوں دیتا. تو ہم پیچھے یہ بات پڑ آئے ہیں، یہ مال اولاد انہیں کوئی فائدہ نہیں دے گی اللہ کے پاس. اللہ کے پاس اگر کوئی چیز فائدہ دے گی تو نیک عمل ہے. اللہ ہم سب کو نیک عمل کی توفیق دے دے. پھر فرمایا وحیل بینہم وبین ما یشتہون کما فعل بیشیائہم، ان کے اور حق کے درمیان ایسی آڑ کر دی جائے گی کہ وہ اسے قبول ہی نہیں کر سکیں گے، وہ اسے کبھی پا ہی نہیں سکیں گے. یہ اس لیے کہ جو وہ دنیا کے اندر سب کچھ کرتے رہے، من قبل، اس سے پہلے، انہم کانوا فی شک، وہ ہمیشہ شک میں مبتلا رہے، مریب اور سرگرداں ہی رہے، نہ ادھر کے نہ ادھر کے، ساری زندگی احساس ہی نہیں رہا کہ ہماری زندگی مقصد کیا ہے، ہم دنیا میں کیوں آئے ہیں، ہمیں جا کے کس حالات سے سامنا کرنا پڑے گا. ان معاملات میں ہمیشہ شک میں اور سرگردہ رہے. تو اللہ رب العزت ایسی کیفیت سے ہم سب کو محفوظ رکھے. اللہ مالک ہمیں زندگی میں ایمان کی نعمت سے نوازے، اور جب یہ زندگی ختم ہو تو ہمیں ایسے حالات سے دوچار نہ کرے، بلکہ اللہ اس وقت ہمیں امن نصیب فرمائے. الحمدللہ، اللہ کی توفیق سے سورت سبا ختم ہوئی، اللہ نے زندگی اور توفیق دی تو سورت فاطر کا آغاز کریں گے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم.